نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح جاگتے ہیں وضو کرنے سے پہلے قرآن کا کون سا رکوع پڑھتے ہیں، کون سی سورہ کا؟ اِنَّ فِي خَلَقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، پورا آل عمران کا رکوع پڑھ کے پھر اس کے بعد آپ وضو غسل کرتے ہیں. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ وضو کے بغیر تم قرآن نہیں پڑھ سکتے؟ کہاں لکھا ہے؟ چیلنج ہے میرا، ثابت کرو. چھونا منع ہے، پڑھنا بالکل منع نہیں ہے. پڑھو انشاءاللہ، ایام کے دنوں میں عورت زبانی صبح شام کے اذکار پڑھے گی، اللہ کی رحمت ہوگی، اللہ کے فرشتے اس کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ تعالی. قرآن اور حدیث چینل کو سبسکرائب کیجیے.